ربي شرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي, یعنی اے میرے رب میرے لیے میرا سینہ کھول دے, میرے لیے یہ کام آسان فرما دے, میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ میری بات سمجھے. یہی وہ دعا تھی جو وزیراعظم عمران خان کے کئی روز سے ورد زبان تھی, اور اللہ تعالیٰ نے بالآخر اس دعا کو قبول بھی کیا کہ اقوام متحدہ کی اسمبلی کے سیشن میں ان کا خطاب ہوا اور بے حد خوب ہوا. شاعر نے کہا تھا کہ دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا, میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. شام ہوئی تو کیا کشمیری, کیا پاکستانی, حتیٰ کہ ہندوستانی بھی اقوام متحدہ کے اجلاس میں عمران خان کے خطاب کا انتظار کرنے لگے, کیونکہ سب یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ امت کا یہ شیر اپنے اس وعدے پر کس قدر پورا اترتا ہے جو اس نے کیا تھا کہ میں اقوام متحدہ میں کچھ ایسا کروں گا جو پچھلے 70 سالوں میں نہیں ہوا. عمران خان کا اقوام متحدہ کا یہ خطاب نریندر مودی کے خطاب کے 3 لیڈران کے بعد تھا, اور بہت سے لوگ پہلے ہی سے یہ نقص نکالنا شروع ہو گئے تھے کہ پاکستان کو اقوام متحدہ میں بہترین سلوٹ نہیں ملی ہے. یہ عین اس وقت خطاب ہوگا کہ جب بہت سے لوگ لنچ کے لیے اٹھ گئے ہوں گے. انڈین میڈیا بھی اسی بات پر بغلیں بجا رہا تھا کہ پاکستان جب پوری دنیا کے سامنے اپنا مقدمہ ہی نہیں پیش کر سکے گا تو اسے حمایت کیا حاصل ہوگی. لیکن عمران خان نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ ہم یہاں پر دنیا کی حمایت حاصل کرنے نہیں آئے ہیں بلکہ عالمی ضمیر کو ٹٹول لے آئے ہیں. چاہے ایک بھی ملک ہمارے ساتھ نہ کھڑا ہو تو تنہا پاکستان ہی کشمیریوں کی وکالت کرے گا. عمران خان کی اس مچ اویٹڈ سپیچ کے چیدہ چیدہ نکات آپ تک پہنچانے ہیں, مختصراً اس کا جائزہ لیں گے. لیکن آگے بڑھنے سے پہلے ہم سب کے تمام سامعین و ناظرین سے ایک گزارش کر دیں کہ آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے سبسکرائبر بننا مت بھولیے, تاکہ ایسی تازہ ترین خبروں پر بے لاگ تجزیے اور تبصرے آپ کو ہر وقت اور بر وقت ملتے رہیں. خواتین و حضرات, 27 ستمبر کی شام ڈھلی تو کشمیر میں چاہے کوئی دکاندار ہو, کوئی طالب علم ہو, مقامی ہوٹل پر کام کرنے والا ویٹر ہو یا کوئی جرنلسٹ ہو, کسی سے بھی کوئی سوال کریں تو آپ کو جواباً یہی سننے کو مل رہا تھا کہ دیکھتے ہیں کہ آج شام کو کیا ہوتا ہے. اور کشمیریوں کی یہ خوش امیدی بلا وجہ نہیں تھی, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ چاہے انڈیا نے ان کی انٹرنیٹ تک رسائی بند کر دی ہوئی ہے, چاہے 52 روز سے کرفیو جاری ہے, بجلی کا نظام درہم برہم ہے, یا چاہے میڈیا پر کنٹرول حاصل کر لیا گیا ہے, مگر اس کے باوجود اقوام متحدہ میں ایک شخص ایسا ضرور ہے جو ان کا سفیر بن کر وہاں پر گیا ہے اور ان کے حق میں نعرہ حق ضرور بلند کرے گا. کئی بیچارے تو اپنی خوش فہمی میں اس حد تک آگے جا چکے تھے کہ ان کے خیال میں 27 ستمبر کی شام کو شاید اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم سے کچھ بہت بڑا بھی ہو سکتا ہے. لیکن ظاہر ہے ایسا تو کچھ نہیں ہونا تھا, لیکن اتنا ضرور ہوا کہ کشمیر کا مسئلہ جو اقوام متحدہ کے سرد خانوں میں بند تھا, وہ عمران خان کے دھواں دار خطاب سے دوبارہ ہو گیا. جنرل اسمبلی میں مسئلہ کشمیر کو اتنے مؤثر طریقے سے اور پرزور طریقے سے اٹھایا گیا کہ جتنا پہلے کبھی نہیں کیا گیا ہے. بلا شبہ عمران خان کا یہ خطاب ایک تاریخی خطاب تھا جو ایک ڈائیلاگ کی صورت بھی اس وقت اختیار کر گیا جب عمران خان نے عالمی ضمیر کو جھنجھوڑا اور دنیا کے سامنے یہ سوال رکھا کہ دنیا اس انسانی المیے پر خاموش کیوں ہے. عمران خان نے بھارت اور مودی سرکار کا مکروہ چہرہ بے نقاب کرتے ہوئے دنیا کو یہ بتایا کہ کشمیر میں کون سی ظلم کی داستان لکھی جا رہی ہے. 50 روز سے لوگ اپنے گھروں میں محصور ہیں, بیماروں کو دوائیاں نہیں مل رہی, لوگوں کو خوراک نہیں پہنچ رہی, بچے سکول نہیں جا رہے, اور جس طرح میڈیا کو کنٹرول کر دیا گیا ہے, بیرونی میڈیا کو بین کر دیا گیا ہے, تو کون کہہ سکتا ہے کہ وہاں پر نسل کشی نہیں ہو رہی. وزیراعظم عمران خان نے بہترین سفارتکاری کا انداز اپناتے ہوئے دنیا کو یہ باور کروایا کہ اس وقت انڈیا میں نفرت کی حکومت ہے. ایسا بنیاد پرست جنونی طبقہ انڈیا پر مسلط ہے کہ جو آگے بڑھنے کے لیے کسی سے نفرت کرنا ضروری سمجھتا. عمران خان نے دنیا کو بتایا کہ 80 لاکھ کشمیریوں پر 9 لاکھ بھارتی فوجی مسلط ہیں جو اسے دنیا کا موسٹ ملٹرائزڈ ایریا بنا دیتی ہے. 50 دن سے 80 لاکھ لوگ لاک ڈاؤن میں ہیں, دنیا میں اس سے بڑی اور کیا دہشت گردی ہو سکتی ہے. عمران خان نے اس موقع پر پاکستان کی جانب سے امن کے لیے کی جانے والی کوششوں کا بھی تذکرہ کیا, اور ساتھ ہی مودی سرکار کو بھی رگڑ دیا کہ پاکستان کی امن کی کوششوں کو ہمیشہ سیبوٹاج کیا گیا ہے اور امن کی طرف بڑھنے والا ہر قدم اور ہر کوشش کا جواب انڈیا کی جانب سے انکار ہی کی صورت میں آیا ہے. یہاں عمران خان نے بہترین انداز میں یہ بھی باور کروا دیا کہ پاکستان کی امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے. انہوں نے کہا کہ عالمی برادری فوری طور پر اپنا کردار ادا کرے اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے اور وقت نکل جائے, کیونکہ کیوبا بحران کے بعد یہ پہلی مرتبہ ہے کہ دو جوہری طاقتیں آمنے سامنے ہونے جا رہی ہیں. عالمی رہنماؤں اور خاص کر بڑی طاقتوں طاقتور ممالک پر زور دیا کہ وہ بڑی مارکیٹ سے آگے دیکھیں, سب کچھ بزنس نہیں,
نہیں ہے کیونکہ اگر یہاں کچھ غلط ہوا تو اس کے اثرات برصغیر کی سرحد سے ہٹ کر ہوں گے اور یہ انتہائی سنجیدہ مسئلہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کا علاقہ متنازع ہے اور یہ قراردادیں کشمیریوں کو حق خود ارادیت دیتی ہیں۔ اس وقت جو صورتحال ہے اس پر اقوام متحدہ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنا فوری کردار ادا کرے۔ عمران خان نے انڈیا پر چوٹ لگاتے ہوئے کہا کہ اب وہ کام نہیں چلے گا کہ بھارت میں کچھ کروا لیا جائے اور اس کا الزام پاکستان پر تھوپ دیا جائے۔ وار آن ٹیرر کے حوالے سے عمران خان نے گفتگو کرتے ہوئے یہ بتایا کہ پاکستان خود ایک ایسا ملک ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ سے گزر رہا ہے اور اس جنگ میں تقریباً 70,000 پاکستانی شہید ہو چکے ہیں اور پاکستان کا 150 سے لے کر 200 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے، لیکن اگر اس کے باوجود پاکستان ہی پر ٹیررزم کا لیبل لگایا گیا تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ عمران خان نے اسلامو فوبیا کا ذکر کیا کہ کس طرح اسلام مخالف جذبات لوگوں کو تشدد پر ابھار رہے ہیں اور دنیا میں جرائم میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ان کی اس تقریر کے سیگمنٹ کا خلاصہ یہ تھا کہ یہ دنیا کی تاریخ شاہد ہے کہ جب بھی کسی طبقے کو دبایا جاتا ہے تو پسے ہوئے لوگ سخت ری ایکشن دیتے ہیں، اور آج کل دنیا جتنی بھی شدت پسندی دیکھ رہی ہے اس کے پیچھے یہی سیاسی مسائل ہیں۔ انہوں نے مذہب کو دہشت گردی سے علیحدہ کرنے کی درخواست دی اور کہا کہ کسی بھی مذہب خصوصاً اسلام کو دہشت گردی سے ہرگز نہ جوڑا جائے۔ خواتین حضرات، دیکھا جائے تو عمران خان کا یہ خطاب ہر لحاظ سے جامع خطاب تھا کہ جس میں انہوں نے کشمیر سے لے کر یعنی امت سے لے کر آزادی اظہار رائے کے نام پر اسلام مخالف جذبات کی بات کی۔ خواتین حضرات، اگر بات کریں عمران خان کے خطاب کے ٹائمنگ کی تو عمران خان کی یہ تقریر نریندر مودی کے خطاب کے بعد تھی۔ انڈیا نے بڑی مکارانہ چال چلی کہ نریندر مودی کے خطاب میں بالکل بھی کشمیر کا ذکر نہ کیا جائے کیونکہ وہ کشمیر کو اپنا داخلی معاملہ قرار دیتے ہیں اور اسے کسی بھی صورت میں اقوام متحدہ میں ڈسکس نہیں کرنا چاہتے، بلکہ نریندر مودی نے مدبر ہونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے عالمی ایشوز کو ایڈریس کیا۔ نریندر مودی کے خطاب کا مقصد یہ تھا کہ انڈیا دنیا کی ایک اہم معیشت اور اقوام متحدہ کا ایک ذمہ دار ملک ہے، اسی لیے ہم عالمی ترقی، سلامتی اور دنیا کے امن کے معاملات پر اپنی توجہ مرکوز رکھیں گے اور دنیا کے دوسرے ممالک سے ہماری جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ان کا ذکر کریں گے۔ اس طرح انڈیا نے چال چلتے ہوئے ایک کوشش کی کہ کشمیر کے معاملے کو انڈر پلے کیا جائے، اس مسئلے کو دبا دیا جائے، اٹھنے نہ دیا جائے، لیکن وہ جانتے نہیں تھے کہ کشمیریوں کی سفیر بن کر جو آواز وہاں پر پہنچی ہے وہ یوں ہی دبنے والی نہیں ہے۔ چنانچہ عمران خان نے حقیقی معنوں میں کشمیر کے معاملے کو اقوام متحدہ کے فورم پر دوبارہ زندہ کیا، اور وہ جو لنڈے کے دانشور پہلے ہی کیڑے نکالنا شروع ہو چکے تھے کہ پاکستان کو ایک ایسی ٹائم سلاٹ ملی ہے کہ یہ لنچ کے اوقات ہوں گے اور آلموسٹ اس وقت ہال خالی ہو چکا ہوگا اور پاکستان کی سننے والے بہت کم لوگ ہوں گے، لیکن ان احمقوں کو شاید یہ اندازہ نہیں ہے کہ عالمی سطح پر ایسا ہرگز نہیں ہوتا کہ جو شخص جس ملک کا نمائندہ اس وقت ہال میں موجود نہیں ہے تو اسے یہ بھی معلوم نہیں ہوگا کہ فلاں لیڈر نے اس مسئلے پر کیا کہا ہے۔ ہر ملک کے سربراہ کے ساتھ یا ہر ملک کے نمائندے کے ساتھ اس کی ٹیم بھی گئی ہوتی ہے اور وہ ٹیم انشور کرتی ہے کہ وہ ہر وقت ہال میں موجود رہے اور اقوام متحدہ کے اجلاس کی پوری کاروائی نوٹ ڈاؤن کرے۔ رہی بات کہ پاکستان کا پیغام کس طرح دنیا تک پہنچے تو یہ ہم پہلے ہی آپ کو بتا چکے ہیں کہ اپنے امریکہ وزٹ کے دوران عمران خان نے تقریباً 70 ممالک کے سربراہان سے ملاقات کی ہے اور اس کا بنیادی مقصد صرف اور صرف ایک تھا کہ کشمیر کے معاملے کو اٹھایا جائے، پاکستان کا موقف دنیا کے سامنے رکھا جائے اور دنیا کی حمایت حاصل کی جائے۔ جہاں تک بات رہی اقوام متحدہ میں ہونے والی تقریر کی تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا پلیٹ فارم ہے، مگر ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو یہاں پر تقریر ایک رسمی کاروائی ہی ہوتی ہے کیونکہ دنیا کو پہلے ہی سے معلوم ہوتا ہے کہ کون سا ملک کس معاملے پر کیا سٹینڈ لیتا ہے۔ یہی صورتحال عمران خان کی بھی تھی کہ عمران خان اپنے دورہ امریکہ کی شروعات سے لے کر اب تک بڑے مدلل انداز میں بہترین طریقے سے امت کی، کشمیر کی اور توہین رسالت کے معاملے پر ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے وکالت کرتے آئے تھے، اور آپ یوں سمجھ لیجئے کہ دشمنوں کے تابوت میں آخری کیل اقوام متحدہ کے اجلاس میں ان کی تقریر تھی کہ جہاں انہوں نے اپنی اس پوری مہم کا خلاصہ نچوڑ کر رکھ دیا۔ اب آتے ہیں اس بات کی جانب کہ اس پوری مہم کا نتیجہ کیا ہوگا، پاکستان اور کشمیریوں کو فائدہ کیا ہوگا۔ اب ایسا تو ہرگز نہیں ہونا تھا کہ اقوام متحدہ میں عمران خان کی تقریر کے بعد کشمیر فوری طور پر آزاد ہو جاتا، بلکہ پاکستان کی سب سے بڑی فتح یہی ہوگی کہ جو کیمپین پاکستان نے کی ہے تو کشمیر میں سے فوری طور پر کرفیو اٹھایا جائے، اور اس کے بعد اقوام متحدہ کا جو اجلاس جب سم اپ ہوگا تو اس کے اعلامیے میں مسئلہ کشمیر کا ذکر ہو اور جو پاکستان کا موقف ہے اس کی فیور میں ڈرافٹ تیار کیا جائے، اور پاکستان کا موقف ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ مسئلہ کشمیر کا حل کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق، یو این کی قراردادوں کے مطابق ہونا چاہیے، اور یہ جان لیجئے کہ یو این کبھی اپنی قراردادوں کے اگینسٹ نہیں جا سکتی۔
बहरहाल जिस मुदल्लल अंदाज में इमरान खान ने आज अक़वामे मुत्तहिदा के इजलास में कश्मीरियों की, पाकिस्तान की और इन लार्जर सेंस उम्मत मुसलमा की नुमाइंदगी की है, वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और अपने तमाम सामईनों नाज़रीन से यही दरख्वास्त करना चाहेंगे कि अल्लाह ताला के हजूर अब दुआ कीजिए कि पाकिस्तान की इन मुखलिसाना कोशिशों का बेहतरीन नतीजा निकले और कश्मीरियों के लिए आसानी हो। इन्हीं दुआया फिक्रात पर हम सब की आज की वीडियो का इख्तिताम करेंगे। हमें पूरी उम्मीद है कि हमारी ये काविश आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप फ्यूचर में भी ऐसी ही ताज़ा तरीन खबरों पर बेलाग तज़ी और तबसरे हासिल करना चाहते हैं तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सब के साथ जुड़े रहिए।